अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप देख रहे हैं जरमिश नॉवल। आज हम आपके लिए लाए हैं एक दिल को छू लेने वाली मोहब्बत भरी कहानी, सजना में तेरी। जहाँ एक छोटी सी शरारत किस्मत का रुख बदल देती है और नफरत से शुरू होने वाला रिश्ता मोहब्बत की एक नई दास्तान लिखता है। तो फिर बगैर वक्त ज़ाय किए चलते हैं आज की कहानी की जाने। नौशी, अब यूनिवर्सिटी से छुट्टियां ले लो। अगले हफ्ते तुम्हारी शादी है, कुछ खुद पर भी तवज्जो दो। कोई फेशियल वगैरह करवाओ ताकि थोड़ी रंगत खिले। कि ये ना हो कि लड़के वाली शादी के दिन तुम्हारी सांवली शक्ल देखकर इनकार कर दे और हमारे खानदान की बिला वजह ही बेइज्जती हो जाए। ये जहरीले और काटदार अल्फाज शाहविला की तीसरी बहू शबनम बेगम के थे, जो दरवाजे की चौखट पे खड़ी अपनी मखसूस तंजिया और कड़वे अंदाज में कमरे में मौजूद लड़की को घूर रही थी। नौशीन, जो शीशे के सामने खड़ी अपने दुपट्टे की तह दुरुस्त कर रही थी, इन अल्फाज को सुनकर एक लम्हे के लिए साकित रह गई और उसके हाथ वहीं रुक गए और दिल में एक शदीद धसक उठी। लेकिन उसने अपनी चच्ची की बात का कोई जवाब नहीं दिया और खामोशी से सर झुकाकर अपना बैग उठा लिया। शबनम बेगम अपना लफ्जी वार करके इंतहाई रौनक और गरूर से पलटी, लेकिन दरवाजे की चौखट अबूर करते उनका पांव फर्श पर पड़े एक छोटे से आराइशी गुलदान से टकराया और वो बुरी तरह से लड़खड़ा कर सामने वाली दीवार से जा टकराए। उनके टखने में एक शदीद दर्द की लहर उठी। उनके मुंह से एक हल्की सी चीख निकल गई, जिस पर नौशीन फौरन घबरा कर उनकी तरफ पड़ी। लेकिन शबनम बेगम ने उसे गुस्से से हाथ के इशारे से दूर रहने का कहा और लंगड़ाती हुई वहां से चली गई। नौशीन का रंग बेशक थोड़ा सांवला था, लेकिन उसके नैन नक्श में एक ऐसी बिला की कशिश थी जो देखने वाले को अपनी जानिब मकनातीस की तरह खींच लेती थी। उसकी बड़ी बड़ी गहरी स्याह आंखें, जिसमें उदासी और चमक का इम्तजाज था, उसके चेहरे की सबसे बड़ी खूबसूरती थी। बिन माँ बाप के पलने वाली ये लड़की इस घर के लिए सबसे बड़े बुजुर्ग आगा जान की जान थी। जब नशीन बहुत छोटी थी तो उसके वालिदैन एक खौफनाक कार हादसे में खालिक हकीकी से जा मिले। उस दिन के बाद से आगा जी ने उस बच्ची को अपने सीने से लगा लिया और उसे कभी माँ बाप की कमी महसूस नहीं होने दी थी। घर में उसकी ताई जान शगुफ्ता बेगम, जो कि शाहविला की सबसे बड़ी बहू थी, नशीन से अपनी सगी बेटियों की तरह प्यार करती थी और ताई जान भी उस पर अपनी जान छिड़कते थे। सिर्फ चच्ची शबनम ही थी जो हर वक्त अपने दिल में बुग़्ज़ रखती थी और मौका मिलते ही नौशीन के सांवले रंग पर तंज करने से बाज नहीं आती थी। नौशीन अभी शीशे के सामने खड़ी अपना दिल करा ही रही थी कि कमरे का दरवाजा दोबारा खुला और शबनम बेगम की दोनों बेटियां सारा और जारा अंदर दाखिल हुई। ये दोनों नौशीन की हम उम्र थी और इसी के साथ ही एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। गो के उनकी नौशीन से अच्छी दोस्ती थी, लेकिन कभी कभार अपनी माँ की सोहबत का असर उन पर भी नुमाया हो जाता था। सारा ने नौशीन को ऊपर से नीचे तक देखा और मुंह बनाते हुए बोली, अरे नौशी, तुमने कैसा सरसों जैसा पीला रंग पहन लिया है। तुम्हारी रंगत पहले ही इतनी दुबी हुई है और ये तेज रंग तुम्हें मजीद काला दिखा रहा है, और तुम पर ये पीला रंग बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। ये सूट तुम मुझे दे दो, वैसे भी सांवले लोगों पर ऐसे शोख रंग बिल्कुल नहीं जचते। नौशीन को अपनी कजन की इस बात पर मजीद दुख हुआ, क्योंकि ये सूट उसकी ताया ने उसे बड़े प्यार से लाकर दिया था। उसे खामोशी से सर हिलाए और बगैर कुछ के अपने जूते पहनने लगी। सारा इंतहाई फखर से अपने नए और महंगे शिफॉन के दुपट्टे को कंधे पर सेट करती हुई मुड़ी, लेकिन अचानक उसका दुपट्टा ड्रेसिंग टेबल की एक नोकीली कील में बुरी तरह से फंस गया और इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, उसके आगे बढ़ने की वजह से वो महंगा और खूबसूरत दुपट्टा एक जोरदार आवाज के साथ फट गया। सारा के मुंह से हैरत और अफसोस की एक चीख निकली और वो अपने फटे हुए दुपट्टे को देखकर रोने वाली हो गई। जारा ने अपनी बहन की इस हालत पर बेसाख्ता कहका लगाया, जबकि नौशीन ने फौरन आगे बढ़कर उसका दुपट्टा कील से निकाला। कोई बात नहीं सारा, मैं इसे सी देती हूँ, या फिर तुम मेरे पास से कोई मैचिंग का दुपट्टा देख लो। लेकिन सारा का मूड बुरी तरह से खराब हो चुका था। इस घर का एक ऐसा अनकहा और अजीब राज था जिसे सब महसूस कर रहे थे, लेकिन कोई जुबान पर नहीं लाता था कि नौशीन का दिल दुखाने वाले को उसी वक्त कुदरत की तरफ से कोई ना कोई तकलीफ जरूर पहुंचती थी, और जो उससे सच्चे दिल से मोहब्बत करता था उस पर अल्लाह की रहमतों की बेतहाशा बारिशें होने लगती थी। नौशीन ने अपना बैग कंधे पर लटकाया और अपनी दोनों कजन्स के साथ नीचे लाउंज की तरफ चल दी, जहां से नाश्ते की खुशबू पूरे घर में फैली हुई थी। नीचे लाउंज में सुबह सवेरे का मंजर हमेशा की तरह बहुत पुररौनक और मसरूफियत से भरा हुआ था। ये एक बहुत बड़ा और रवायती तर्ज का घर था,
جہاں سارے خاندان کے افراد ایک ساتھ مل جل کر رہتے تھے۔ آج کل گھر میں خاص طور پر ایک خوشگوار سی ہلچل مچی ہوئی تھی، کیونکہ اگلے ہفتے نوشین کی شادی تھی اور تیاریوں کا سلسلہ عروج پر تھا۔ کچن سے شگفتہ بیگم کی انتہائی محبت بھری اور میٹھی آواز آ رہی تھی۔ آ جاؤ بچوں، جلدی سے نیچے آ جاؤ، ناشتہ بالکل تیار ہے۔ ذرا بیٹا، تم کہاں رہ گئے؟ جلدی آؤ، آج میں نے خاص تمہاری پسند کے لیے گرما گرم آلو کے پراٹھے اور پودینے کی چٹنی بنائی ہے۔ شگفتہ بیگم کی اس محبت بھری پکار پر گھر کے تمام افراد بھاری بھاری لانچ میں آنا شروع ہو گئے۔ آغا جی اپنی مخصوص چھڑی کے سہارے چلتے آئے اور اپنی کرسی پہ بیٹھ کر مسکراتے اپنی بڑی بہو کو دعائیں دینے لگے۔ شگفتہ بیگم نے نوشین کو دیکھتے اسے پاس بلایا اور اس کا ماتھا چوم کر اسے اپنے بالکل ساتھ والی کرسی پہ بٹھا لیا۔ شگفتہ بیگم کا ایک بیٹا زریاب اور ایک بیٹی ماہنور تھی۔ ماہنور کی شادی ہو چکی تھی اور اپنے شوہر کے ساتھ بیرون ملک بہت خوشگوار زندگی گزار رہی تھی، جبکہ ان کا بیٹا زریاب اس گھر کا سب سے سنجیدہ، اصول پسند اور روبدار فرد تھا۔ زریاب اسی یونیورسٹی میں ایک سخت گیر اور انتہائی قابل پروفیسر تھا جہاں نوشین پڑھتی تھی۔ زریاب کی شخصیت میں ایک عجیب سا دبدبا تھا۔ وہ اپنی پڑھائی اور اپنے کام سے بے پناہ مخلص تھا، لیکن جب بات شادی کی آتی تو اس کے چہرے پر ایک سخت بیزاری اور غصہ چھا جاتا تھا۔ زریاب کا رشتہ کچھ عرصہ قبل خاندان کی ایک لڑکی سے طے پایا تھا جو کہ اس کی کزن تھی، لیکن نکاح سے کچھ دن پہلے زریاب کو معلوم ہوا کہ وہ لڑکی اس رشتے سے خوش نہیں اور وہ کسی اور کو پسند کرتی ہے۔ زریاب جو ایک انتہائی خوددار اور اصولوں والا انسان تھا، اس نے ایک پل کی بھی تاخیر کیے بغیر اس رشتے کو ختم کر دیا اور اس لڑکی کو آزاد کر دیا۔ اس واقعے نے زریاب کے دل میں عورتوں اور شادی کے نام سے نفرت اور اکتاہٹ پیدا کر دی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا وہ اب کبھی شادی نہیں کرے گا اور اپنی ساری زندگی صرف اور صرف اپنے کام اور اپنے خاندان کی خدمت میں گزار دے گا۔ شگفتہ بیگم کے دل میں ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ وہ نوشین کو اپنے بیٹے کی دلہن بنا کر اس گھر کی بہو بنائے، کیونکہ وہ نوشین کی سیرت، اس کے اخلاق اور اس کی معصومیت سے بہت اچھی طرح سے واقف تھی۔ وہ جانتی تھی کہ نوشین ایک سانولی لیکن انتہائی سگڑ اور فرما بردار لڑکی ہے جو اس گھر کو اور ان کے بیٹے کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گی۔ لیکن زریاب نے شادی کے نام سے ہی مکمل طور پر انکار کر دیا اور کسی بھی لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کرنے سے سختی سے منع کر دیا۔ تو شگفتہ بیگم کو مجبوراً خاموش ہونا پڑا اور اپنے اکلوتے بیٹے کی ضد اور اس کے غصے کے سامنے مکمل طور پر بے بس ہو گئی تھی، اور انہوں نے اپنی اس دلی خواہش کو ہمیشہ کے لیے اپنے سینے میں دفن کر لیا تھا۔ اسی دوران آغا جان کے ایک بہت پرانے اور گہرے دوست کی طرف سے ان کے نواسے کا رشتہ نوشین کے لیے آیا۔ لڑکا بہت پڑھا لکھا، برسر روزگار اور خوش شکل تھا۔ جب لڑکی کی فیملی کی عورتیں نوشین کو دیکھنے کے لیے شاہ ولا آئی تو شبنم بیگم کو پوری امید تھی کہ وہ لوگ نوشین کا سانولا رنگ دیکھ کر انکار کر کے چلے جائیں گے، لیکن وہ سب عورتیں نوشین کے تیکھے اور پرکشش نین نقش اور اس کی بے پناہ سلیقہ مندی کو دیکھ کر پہلے ہی نظر میں اسے پسند کر بیٹھی تھی۔ انہوں نے نوشین کے رنگ کو بالکل بھی اہمیت نہیں دی اور اسی وقت انگوٹھی پہنا کر رشتہ پکا کر دیا، اور اب شادی کی تاریخ بھی طے پا گئی، جس کی وجہ سے شبنم بیگم اندر ہی اندر مزید جلنے لگی تھی اور ان کا حسد روز بے روز بڑھتا جا رہا تھا۔ اگلی صبح جب سب لوگ ناشتے کی میز پر بیٹھے تھے تو سیڑھیوں سے اترتے زریاب کی بھاری قدموں کی آواز پورے لاؤنج میں گونجی۔ وہ ہمیشہ کی طرح ایک گہرے رنگ کے 3 پیس سوٹ میں ملبوس تھا اور اس کے ماتھے پر ایک ہلکی سی سنجیدگی طاری تھی۔ اس نے میز پر آ کر سب کو سلام کیا اور اپنی مخصوص کرسی پر بیٹھ گیا۔ زریاب کی نظر ایک لمحے کے لیے نوشین پر پڑی جو کہ خاموشی سے اپنا ناشتہ کر رہی تھی۔ زریاب نے بس ہلکا سا سر ہلا اور اپنی چائے کا کپ اٹھا لیا۔ ان دونوں کے درمیان رشتے کے لحاظ سے کزن ہونے کے باوجود پورے 10 سال کا ایک بڑا فرق تھا، جس کی وجہ سے نوشین ہمیشہ زریاب سے ایک خاص فاصلہ رکھتی تھی اور اس کا دل سے احترام کرنے کے ساتھ ساتھ اس سے ڈرتی بھی تھی۔ زریاب کی موجودگی میں وہ ویسے ہی بہت کم بولتی تھی، کیونکہ زریاب کی سنجیدہ طبیعت سے گھر کا ہر فرد تھوڑا خائف رہتا تھا۔ شبنم بیگم بھی لنگڑاتی ہوئی ناشتے کی میز پر آ کر بیٹھی۔ ان کے چہرے پر درد کے آثار نمایاں تھے۔ آغا جی نے ان کی یہ حالت دیکھ کر فکر مندی سے پوچھا، بہو، یہ تمہارے پاؤں کو کیا ہوا ہے؟ صبح تک تو تم بالکل ٹھیک چل رہی تھی۔ تو شبنم بیگم نے برا سا منہ بنا کر نوشین کی طرف دیکھا اور طنزیہ لہجے میں بولی، بس ابا جی، ابھی کمرے سے نکل ہی رہی تھی تو پاؤں پھسل گیا۔ نہ جانے صبح صبح کس منحوس کی شکل دیکھی تھی کہ سارا دن ہی اب درد میں گزرے گا، اور اوپر سے یہ سارا کا اتنا مہنگا دوپٹہ بھی پھٹ گیا ہے۔ پتہ نہیں اس گھر میں کس کی نحوست چھائی ہوئی ہے۔
शगुफ्ता बेगम ने शबनम की जरीली और तंजिया बात को फौरन भांप लिया। उन्होंने इंतहाई मतानत और तहम्मुल से जवाब दिया, अरे ध्यान कहाँ था तुम्हारा शबनम? तुम बस अपने पाँव पर कोई दबा लगा लो ताकि दर्द कम हो जाए। और खुदा रहा सुबह सुबह ऐसी नहूसत की बातें ना किया करो, घर में शादी का माहौल है। शगुफ्ता बेगम की बात सुनकर शबनम बेगम मजीद मुड़ कर रह गई, लेकिन आगा जी की मौजूदगी में वो कोई और बात नहीं कर सकी और खामोशी से अपना नाश्ता करने लगी। नौशीन का दिल अपनी ताईजान की इस हमायत से तशक्कुर से भर गया। उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई जो उसके सांवली रंगत को मजीद पुरकशिश बना रही थी। वो जानती थी कि इस घर में जहां उससे जलने वाले और उसका दिल दुखाने वाले मौजूद हैं, वहीं पर अपनी जान छिड़कने वाले भी उसके इर्द गिर्द एक मजबूत दीवार बनकर खड़े हैं जो उसे कभी गिरने नहीं देंगे। आगा जी ने चाय का आखिरी घूंट भरा और नौशीन की तरफ देखकर इंतहाई मोहब्बत से बोले, मेरी बच्ची, तुम्हारी शादी की तैयारियों में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। मैंने शगुफ्ता को कह दिया है कि तुम्हारे लिए सबसे बेहतरीन और कीमती चीजें खरीदे। तुम बस खुश रहा करो और किसी की बातों को दिल पे मत लिया करो। तुम्हारी खुशी से इस घर में रौनक है। यूनिवर्सिटी जाने का वक्त हो रहा था। नौशीन ने अपना नाश्ता खत्म किया और आगा जान से इजाजत लेकर बाहर की तरफ चल पड़ी। जरियाब भी अपनी गाड़ी की चाबियां उठाकर बाहर निकल आया। आज जरियाब की गाड़ी किसी खराबी की वजह से वर्कशॉप गई हुई थी, इसलिए वो यूनिवर्सिटी की बस या किसी दूसरी गाड़ी का इंतजार कर रहा था। आगा जी ने जब जरियाब को बाहर खड़े देखा तो उन्होंने नौशीन के ड्राइवर से कहा कि वो जरियाब को यूनिवर्सिटी छोड़ता जाए। जरियाब खामोशी से गाड़ी की अगली सीट पर बैठ गया, जबकि नौशीन अपने दोनों कजन के साथ पिछली सीट पर बैठ गई। गाड़ी में खामोशी छाई हुई थी। जरियाब अपनी सोचों में गुम था और नौशीन उसकी मौजूदगी की वजह से बिल्कुल खामोश बैठी थी। उसे जरियाब की शख्सियत से हमेशा घबराहट होती थी। वो यूनिवर्सिटी में भी जरियाब की क्लास में बहुत मोहतात रहती थी, क्योंकि जरियाब पढ़ाई के मामले में भी किसी तालिब इल्म को कोई रायत नहीं देता था, चाहे वो इसकी अपनी कजन ही क्यों ना। गाड़ी यूनिवर्सिटी की तरफ रवा दवा थी। गाड़ी जैसी यूनिवर्सिटी के वसी और खूबसूरत कैंपस में दाखिल हुई जो तलबा की चहल पहल और रौनक देखने वाली थी। जरियाब ने गाड़ी रुकते अपना बैग उठाकर इंतहाई संजीदगी से बगैर किसी की तरफ देखे अपने डिपार्टमेंट की तरफ चल दिया। उसका रोब और दबदबा ऐसा था कि राहदारियों में खड़े तालिब इल्म उसे देखते ही रास्ता छोड़ देते थे। नौशीन, सारा और जारा भी गाड़ी से उतरकर अपनी क्लास की तरफ बढ़ गई। नौशीना पढ़ाई में हमेशा से बहुत होशियार और लायक रही थी, इसलिए उस्तादसा और दोस्तों में उसकी बहुत इज्जत थी। आज उसके चेहरे पर एक खास चमक थी, क्योंकि उसकी शादी में अभी बस चंद ही दिन बाकी रह गए थे। वो तीनों चलती हुई कैफेटेरिया के पास वाले लॉन में पहुंची तो उनकी बाकी दोस्तों के एक बड़े ग्रुप ने उन्हें घेर लिया और सबने मिलकर नौशीन को शादी की मुबारकबाद देना शुरू कर दी। हर तरफ से हंसी मजाक और बातों की आवाजें आ रही थी और नौशीन घबराते हुए सबका शुक्रिया अदा कर रही थी। यार नौशी, ये सिर्फ शुक्रिया से काम नहीं चलेगा। तुम अगले हफ्ते दुल्हन बनने वाली हो और फिर तुमने यूनिवर्सिटी भी नहीं आना। हमें तुमसे एक बहुत शानदार और ग्रैंड पार्टी चाहिए। आज तो हम तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ेंगे। हुमा ने नौशीन का बाजू पकड़कर हिलाते हुए कहा, तो बाकी सबने भी उसकी भरपूर तारीफ की। नौशीना मुस्कुराते हुए बोली, हाँ हाँ क्यों नहीं, तुम सबको जरूर पार्टी दूंगी। बस जरा शादी की तैयारियां मुकम्मल हो जाए तो मैं तुम सबको अपने घर भी बुलाऊंगी। लेकिन उसकी दोस्ती उस बात पर बिल्कुल भी राजी नहीं हुई और उन्होंने जिद पकड़ ली कि इन्हें आज ही अरबी कैंटीन में पार्टी चाहिए। नौशीन के माथे पर हल्की सी शिकन उभरी, क्योंकि उस वक्त उसके बैग में इतने पैसे नहीं थे कि वो इतनी सारी दोस्तों को एक शानदार पार्टी दे सके। उसे छुपकर अपना बैग टटोला तो उसमें बमुश्किल कोई 100 रुपए ही मौजूद थे। नौशीन ने थोड़ी झेमते हुए कहा, यार आज मेरा मूड नहीं है और मेरे पास इतने पैसे भी नहीं है। हम कल पक्का पार्टी करेंगे, मैं ताईजान से पैसे लेकर आऊंगी। लेकिन दोस्तें तो जैसे आज ही पार्टी लेने की कसम खाकर आई थी। उन्होंने नौशीन को छेड़ना शुरू कर दिया, देखो कैसी कंजूस दोस्त है, शादी की इतनी बड़ी खुशी में भी हमें छोटी सी पार्टी नहीं दे रही। दैट्स नॉट फेयर। अरसला ने भी टोका। नौशीन को उनकी ये बात दिल पर लग गई और उसने दिल ही दिल में सोचा कि वो आज उन्हें पार्टी देकर ही रहेगी, चाहे उसे कुछ भी करना पड़े। नौशीन ने गहरी सांस ली। उसके जहन में अचानक एक इंतहाई खतरनाक मगर दिलचस्प ख्याल आया। उसकी नजरें सीधी उस डिपार्टमेंट की तरफ उठी जहां जरियाब शाह का ऑफिस था। वो जानती थी कि जरियाब उस वक्त अपने ऑफिस में मौजूद होगा और उसके पास हमेशा एक भारी रकम उसके वॉलेट में मौजूद होती है। नौशीन ने अपने दोस्तों से कहा,
तुम सब कैंटीन चलो और अपनी मर्जी का ऑर्डर करो, मैं बस 5 मिनट में पैसों का इंतजाम करके आती हूँ। ये हुई ना बात। सब खुशी से कैंटीन की तरफ चल पड़ी और नौशीन तेज कदमों से चलती जरा आपके ऑफिस के करीब पहुंची। उसके दिल जोर जोर से धड़क रहा था और उसे महसूस हो रहा था जैसे उसकी सांस रुक जाएगी। उसे राहदारी के कोने में छुपकर ऑफिस के बाहर बैठे बूढ़े पियोन को इशारा करके अपने पास बुलाया। पियोन जल्दी से चलता उसके पास आया। नौशीन ने अपने बैग से 500 का एक नोट निकालकर उसकी मुट्ठी में रख दिया। बाबा, आप बस इतना करना है आपने कि जरा आप सर के ऑफिस में जाकर उनसे कहना है कि बाहर पार्किंग में कोई उनसे मिलने आया है और वो बहुत जल्दी में है। आपने मेरा नाम बिल्कुल नहीं लेना, बस उन्हें इसी किसी तरह से ऑफिस से बाहर भेजना है। नौशीन ने पियोन को जल्दी जल्दी हदायत दी। पियोन जरियाब के गुस्से से बहुत डरता था, लेकिन 500 का नोट देखकर उसकी नीयत डानोडोल हो चुकी थी और उसने इस बात में सर हिलाया। नौशीन वहीं दीवार के साथ लगकर खड़ी हो गई और उसकी धड़कनें बेकाबू हो रही थी। पियोन ने डरते डरते जरियाब के ऑफिस का दरवाजा खटखटाया और अंदर दाखिल होकर बोली, सर, बाहर पार्किंग में कोई साहब आपसे मिलने आए हैं और कह रहे कि बहुत जरूरी काम है। जरियाब जो उस वक्त अपने लैपटॉप पर कुछ अहम नोट्स तैयार कर रहा था, उसे चौंकते हुए सर उठाया और अपनी ऐनक उतार कर मेज पर रखी। कौन है और उसने अपना नाम क्यों नहीं बताया? जरियाब ने कदरे सख्त लहजे में पूछा। पियोन ने जल्दी से नजरें झुकाकर जवाब दिया, सर, उन्होंने अपना नाम नहीं बताया, बस इतना कहा कि आप फौरन नीचे आ जाए। जरियाब ने गहरी सांस ली, अपनी कुर्सी से उठकर ऑफिस से बाहर निकल गए। उसके चेहरे पर एक नागवारी तारी थी, क्योंकि उसे काम के दौरान किसी की मुदाखलत और वक्त का ज़ाया बिल्कुल भी पसंद नहीं था। जैसे जरियाब राहदारी से बोलकर सीढ़ियों की तरफ गया, नौशीन तेजी से दबे कदमों चलती हुई उसके ऑफिस में दाखिल हो गई। ये लम्हा उसके लिए इंतहाई खौफनाक था। उसके हाथ पांव ठंडे हो रहे थे और वो माथे पर पसीने की बूंदें भी चमकने लगी। ये उसकी जिंदगी की पहली चोरी थी, और वो भी जरियाब शाह जैसे सख्त दिल इंसान की, जो किसी को छोटी सी गलती पर भी माफ नहीं करता था। नौशीन ने तेजी से जरियाब की मेज का जायजा लिया। वहां कुछ फाइलें, किताबें और एक लैपटॉप रखा था। उसे जल्दी से कुर्सी के पीछे लटके हुए जरियाब के कोट की जेब चेक की, लेकिन वहां वॉलेट ही नहीं था। उसकी सांसें फूल रही थी और उसे हर पल ये डर लग रहा था कि जरियाब के लिए अचानक वापस ही ना आ जाए और उसे रंगे हाथों पकड़ ले। अचानक उसकी नजर मेज की दराज पर पड़ी, जो थोड़ी सी खुली हुई थी। उसने कांपते हाथों से दराज को खोला तो अंदर जरियाब का वॉलेट पड़ा था। नौशीन ने जल्दी से वॉलेट निकाला और उसे खोला तो उसकी आंखें हैरत से फैल गई। अंदर 5,000 के नए कड़कड़ाते हुए नोटों की एक मोटी रकम मौजूद थी। नौशीन ने एक लम्हे के लिए सोचा कि वो सिर्फ चंद हजार निकाल ले ताकि उसकी दोस्तों की पार्टी का बिल अदा हो सके, लेकिन फिर उस दोस्तों की फरमाइशें और उस खड़ूस जरियाब को सताने का बेहतरीन मौका उसे हाथ लगा था। तो उसके अंदर की शरारत जाग उठी और उसने बिना कुछ सोचे समझे सारे के सारे नोट निकाल कर अपनी मुट्ठी में दबाए और खाली वॉलेट वापस दराज में फेंक कर दराज बंद कर दी और पलट कर दरवाजे की तरफ भागी और बाहर राहदारी में आकर एक लंबी सांस ली। दिल की धड़कनें जैसे बेकाबू हो रही थी। उसे जल्दी से पैसे अपने बैग में डाले, तेज कदमों से चलती सीधी कैंटीन की जानिब भाग गई, जहां उसकी दोस्तें बेसब्री से उसका इंतजार कर रही थी। कैंटीन का माहौल इंतहाई पुरशोर और खुशगवार था। नौशीन ने अंदर दाखिल होते अपनी दोस्तों की मेज की तरफ रुख किया और एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ उनके पास जाकर बैठ गई। उसके दोस्तों ने उसे इतनी जल्दी और खुशी खुशी वापस आते देखा तो हैरत से उसकी तरफ झुके। यार नौशीन, तुम इतनी जल्दी पैसे ले भी आई? हमें तो लगा था कि हमें टालने के लिए गई हो। फराह ने धीमी आवाज में हैरत का इजहार किया। बस अब तुम लोग पार्टी एंजॉय कर और जो दिल करता है मंगवाओ। नौशीन ने कैंटीन वाले को आवाज दी और दोस्तों की मर्जी का ढेर सारा खाना ऑर्डर कर दिया। कुछ ही देर में उनकी मेज पर पिज्जा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक्स और ढेरों चिप्स आ चुके थे। सब दोस्तें नौशीन की तारीफें कर रही थी और खुशी खुशी खाना खा रही थी। नौशीन भी अपनी चोरी के खौफ को भुलाकर कहके लगा रही थी और इस पार्टी को भरपूर तरीके से एंजॉय भी कर रही थी। उसे लग रहा था कि उसने बहुत बड़ा मार का सर कर लिया है और दरियाब को कभी पता भी नहीं चलेगा कि उसका वॉलेट किसने खाली किया। ये उसके लिए एक यादगार दिन बन गया था और वो अपनी शादी की खुशी को अपने दोस्तों के साथ जी रही थी। दूसरी तरफ दरियाब पार्किंग में खड़ा काफी देर से इधर उधर देखता रहा, लेकिन वहां दूर दूर तक कोई ऐसा शख्स नहीं था जो उससे मिलने आया हो। उसने कुछ लोगों से पूछा भी, लेकिन किसी ने कोई तसल्ली बख्श जवाब ही नहीं दिया।
ذرا آپ کے ماتھے پر الجھن اور غصے کے گہرے بل پڑ گئے۔ اسے یہ سب ایک بہت عجیب سا مذاق لگ رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ شاید کوئی طالب علم اس کے ساتھ شرارت کر کے بھاگ گیا۔ وہ ایک گہرا سانس لے کر سر جھٹکتا واپس اپنے آفس کی طرف مڑ گیا۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کی غیر موجودگی اس کے والیٹ کے ساتھ پھر ہوا کیا۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر واپس اپنے کمرے میں آیا اور کرسی پہ بیٹھ کر دوبارہ اپنی فائلوں میں غرق ہو گیا۔ اس کا سارا دھیان اپنے کام پر تھا اور اس نے ایک بار بھی دراز کھول کر اپنا والیٹ چیک کرنے کی زحمت نہیں کی۔ دن تیزی سے گزرتا گیا اور یونیورسٹی کی چھٹی کا وقت قریب آ گیا۔ طلبہ کی بھیڑ کم ہونے لگی اور راہداریاں سنسان ہونے لگی۔ دریافت نے اپنی گھڑی دیکھی اور ایک طویل انگڑائی لے کر اپنی فائلیں سمیٹنا شروع کر دی۔ اسے آج کسی کام سے بینک جانا تھا، اس لیے اس نے اپنا کوٹ پہنا اور میز کی دراز کھولی تاکہ اپنا والیٹ نکال سکے۔ دریافت نے دراز سے والیٹ نکالا تو اسے وہ روزمرہ کے مقابلے میں کافی ہلکا محسوس ہوا۔ اسے چلتے ہی چلتے یوں ہی والیٹ کھولا اور اندر جھانکا تو اس کے قدم وہیں کے وہیں رکے۔ والیٹ اندر سے بالکل خالی تھا۔ اس میں موجود پیسوں کی موٹی رقم کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ وہ خدا ہے، اس میں تو آج اچھا خاصا اماؤنٹ تھا، یہ کہاں گیا؟ زریاب کے منہ سے بے ساختہ نکلا اور اس کی آنکھوں میں شدید حیرت اور غصے کے ملے جلے تاثرات ابھر آئے۔ اسے جلدی سے والیٹ کے سارے خانے چیک کیے، اپنا شناختی کارڈ اور بینک کارڈ دیکھے، سب اپنی جگہ پر محفوظ تھے، لیکن والیٹ میں موجود 40,000 کی بھاری نقدی مکمل طور پر غائب تھی۔ زریاب کا دماغ تیزی سے کام کرنے لگا۔ اس نے اپنا بیگ چیک کیا، میز کی درازیں چھان ماری اور فرش پر بھی نظریں دوڑائی، لیکن پیسے کہیں نہیں ملے۔ اس کا مطلب بالکل صاف تھا کہ کسی نے اس کے آفس میں گھس کر اس کے والیٹ سے پیسے چرائے ہیں۔ زریاب کی مٹھیاں سختی سے بھیج گئی، اس کی آنکھوں میں خطرناک چمک تھی۔ یہ زریاب شاہ کے آفس میں ہونے والی پہلی چوری تھی اور وہ کسی صورت اس چور کو بخشنے والا نہیں تھا جس نے اتنی بڑی رقم چرانے کی جرت کی تھی۔ زریاب اسی وقت کرسی پر بیٹھ گیا اور اس نے اپنے ذہن میں زور ڈالنا شروع کیا کہ آخر اس آفس میں کون کون آیا تھا اور کب کمرے سے وہ باہر گیا تھا۔ اچانک اس کے ذہن میں وہ صبح والا واقعہ کھول گیا۔ پیون نے آ کر سے بتایا تھا کہ پارکنگ میں کوئی اس سے ملنے آیا ہے اور جب وہ نیچے آیا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ زریاب کی آنکھوں میں ایک دم سے ساری کہانی واضح ہو گئی۔ اسے سمجھ آ گیا کہ وہ پارکنگ والا بلاوا صرف ایک بہانہ تھا تاکہ اسے آفس سے باہر نکالا جا سکے اور پیچھے سے کوئی اس کا والیٹ صاف کر سکے۔ زریاب نے غصے سے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور باہر بیٹھے پیون کو فوراً اندر بلایا۔ کچھ ہی سیکنڈ میں پیون ڈرتے ڈرتے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس کا چہرہ پہلے ہی لٹکا ہوا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ آج کچھ تو ہونے والا ہے۔ زریاب نے اپنی گہری اور سخت نگاہوں سے پیون کو گھوڑا اور انتہائی کارڈار لہجے میں بولا، صبح تم نے مجھے آ کر کہا تھا کہ پارکنگ میں کوئی مجھ سے ملنے آیا ہے، بتاؤ وہ کون تھا اور تم نے کس کے کہنے پر مجھے وہ جھوٹا پیغام دیا تھا؟ پیون کے ہاتھ پاؤں پھول گئے اور سے ہکلاتے ہوئے جواب دیا، مجھے کچھ نہیں پتا سر، وہ صاحب پارکنگ میں ہی کھڑے تھے اور انہوں نے مجھے بھیجا تھا۔ زریاب نے اپنی میز پر زور سے مکہ مارا جس کی آواز سے پیون اچھل پڑا۔ مجھ سے جھوٹ بولنے کی جرت مت کرنا۔ زریاب کی آواز میں گرج تھی۔ میرے والیٹ سے آج 40,000 روپے چوری ہوئے ہیں اور یہ اسی وقت ہوا ہے جب تم نے مجھے جھوٹ بول کر آفس سے باہر بھیجا تھا۔ اگر تم نے مجھے ایک سیکنڈ کے اندر سچ نہ بتایا تو میں ابھی پولیس کو بلواؤں گا اور تم پر چوری کا پرچہ کٹوا کر تمہیں سیدھا حوالات بھجواؤں گا۔ یاد رکھنا، تمہاری نوکری بھی جائے گی اور تم ساری زندگی جیل کی روٹیاں توڑو گے۔ پولیس اور جیل کا نام سن کر پیون کے اوسان خطا ہو گئے اور وہ روحان سا ہو کر زریاب کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ اسے اپنی نوکری اور عزت دونوں ہی پیاری تھی۔ وہ جانتا تھا کہ زریاب شاہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس نے روتے ہوئے سچ اگلنے کا فیصلہ کر دیا اور کانپتی ہوئی آواز میں بولا، مجھے معاف کر دے، میرا اس چوری سے کوئی تعلق نہیں، میں نے کوئی پیسے نہیں چرائے، مجھے تو نشین بی بی نے 500 روپے دیے تھے اور کہا تھا کہ میں آپ کو یہ جھوٹا پیغام دوں کہ کوئی پارکنگ میں آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ وہ آپ کے کمرے سے پیسے چرانے والی ہے۔ مجھے تو لگا شاید کوئی گھر کا مسئلہ ہے یا وہ آپ کے ساتھ کوئی مذاق کر رہے ہیں۔ نوشین کا نام سنتے زریاب کے قدم وہی رک اور اس کے چہرے پر موجود سارا غصہ ایک شدید حیرت اور بے یقینی میں بدل گیا۔ اس کا دماغ سن ہونے لگا۔ اسے حیرت سے نوشین کا نام دہرایا اور سوچنے لگا کہ وہ معصوم سی دکھنے والی لڑکی جو کہ گھر میں اس کے سامنے نظریں اٹھا کر بات بھی نہیں کرتی، وہ اتنی بڑی چوری کر نکلے گی۔ زریاب کے اندر حیرت کی جگہ شدید تیش اور غصے نے جنم لے لیا تھا۔ اسے پیون کو فوراً وہاں سے نکل جانے کا حکم دیا
और अपना कोट उठाकर तेज कदमों से ऑफिस से बाहर निकल आया। उसे नौशीन की इस हरकत पर बेपनाह गुस्सा आ रहा था। एक तो उसने चोरी की थी और ऊपर से जरियाब शाह को बेवकूफ भी बनाया था। उसने दिल ही दिल में तय कर लिया था कि वो आज घर जाकर उसका वो हश्र करेगा कि वो सारी जिंदगी याद रखेगी, और उसकी आने वाली शादी की खुशियों का सारा भूत भी उतर जाएगा। वो गुस्से से दांत पीसता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा और उसके दिमाग में सिर्फ नौशीन का वो सांवला और मासूम सा चेहरा घूम रहा था, जिसके पीछे इतनी बड़ी शातिर छोड़नी छुपी हुई थी। जरियाब ने अपनी गाड़ी शाहविला के पोर्च में रोकी तो उसके अंदर गुस्से का एक तूफान मचल उठा। वो तेज कदमों से चलता हुआ सीधा लाउंज में दाखिल हुआ, जहां घर का माहौल मामूल के मुताबिक पुरसुकून था। नौशीन एक कुर्सी पर बैठी हुई जारा के साथ किसी बात पर हंस रही थी और इसकी हंसी की आवाज पूरे लाउंज में गूंज रही थी। जरियाब ने उसकी तरफ एक इंतहाई सर्द और कारदार निगाह डाली और उससे अपने पीछे आने का इशारा करके सीधा अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। नौशीन की हंसी एकदम गायब हो गई और उसके चेहरे का रंग उड़ गया। उसे बखूबी अंदाजा हो गया कि उसकी चोरी पकड़ी गई है और अब जरियाब शाह उसे किसी सूरत नहीं बख्शेगा। वो डरते डरते अपनी जगह से उठी और बाहरी कदमों के साथ जरियाब के कमरे के दरवाजे तक पहुंची। उससे धड़कते दिल के साथ अंदर कदम रखा तो देखा कि जरियाब खिड़की के पास खड़ा उसी का इंतजार कर रहा था। चलो, मेरे पैसे वापस करो अभी। जरियाब की आवाज धीमी थी, लेकिन उसमें एक ऐसी काट और सख्ती थी कि नौशीन अंदर तक सहम गई। उसने खुद को संभालते मासूमियत का लुबादा ओढ़ने की नाकाम कोशिश की और माथे पर सिलवटें डालकर बोली, पैसे? कौन से पैसे जरियाब भाई? समझी नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैंने आपके कौन से पैसे दिए हैं? जरियाब ने एक तंजिया और काटदार मुस्कुराहट के साथ उसे देखा और चंद कदम चलकर उसके बिल्कुल करीब आ गया। देखो, चुपचाप मेरे वॉलेट से निकाले हुए पैसे लौटा दो, वरना कल क्लास में सबके सामने बेइज्जत करूंगा और आगा जी को भी तुम्हारी इस हरकत का बताऊंगा कि उनकी लाडली पोती यूनिवर्सिटी में क्या कुल खिला रही थी। तुमने प्यून को 500 का नोट देकर खरीदा और पीछे से मेरा वॉलेट साफ कर दिया। ये धमकी और सारी हकीकत सुनकर नौशीन की सारी बहादुरी और चालाकी हवा हो गई और वो बुरी तरह से घबरा गई। उसे अंदाजा नहीं हुआ था कि जरियाब इतनी जल्दी हकीकत तक पहुंच जाएगा। उम्मीद बनाते हुए बोली, जी, वो मैंने इसलिए लिए थे आपके वॉलेट से पैसे। मेरी दोस्तें मुझसे शादी की खुशी में ग्रैंड पार्टी मांग रही थी और मेरे पास उस वक्त पैसे नहीं थे, इसलिए मैंने आपके वॉलेट से निकाल लिए। जरियाब ने अपने तेज पर काबू पाते हुए पूछा, वो कितने पैसे थे? नौशीन ने नजरें झुकाकर इंतहाई मासूमियत से जवाब दिया, 40,000। जरियाब ने बेसाख्ता अपना सर पकड़ा और एक लंबी सांस खींचकर बोला, जो बचे हैं वो मुझे वापस करो। नौशीन ने अपने दोनों हाथ आपस में मलते डरते डरते कहा, वो तो मैंने सब उड़ा दिए। जरियाब का दिमाग, उसका पारा एकदम से हाई होने लगा और उसकी सुर्ख आंखों में शदीद इश्तियाल उमड़ आया। व्हाट? 40,000 उड़ा दिए तुमने? तुम्हारी पढ़ाई का क्या फायदा अगर तुमने चोरी ही करनी है? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। किसी के ऑफिस में घुसकर उसका वॉलेट खाली करते हुए एक पढ़ी लिखी लड़की होकर तुमने ये हरकत की है। कल को तुम अगले घर जाओगी तो वहां भी यही हरकतें करोगी क्या? नौशीन का चोर का लफ्ज सुनकर जैसे उसे करंट लगा, वो फौरन दिफाई अंदाज में बोली, अल्लाह माफी जरियाब भाई, चोर किसे बोल रहे हैं? मैंने तो बस पैसे लिए थे पार्टी के लिए, उस वक्त मेरे पास थे नहीं। और आप मेरे कजन हैं, आपसे नहीं लूंगी तो किससे लूंगी? आप जरा सब्र रखें, आगा जी को आने दे, मैं उनसे लेकर आपके सारे पैसे वापस कर दूंगी। और आपने मुझे चोर ही बना दिया है। दरियाब ने उसकी जिटाई पर दांत पीसे और तंजिया लहजे में बोला, ओहो, सॉरी, तुम सही बोल रही हो। तुम चोर नहीं हो, बल्कि तुम बहुत बड़ी चोरनी हो, जिसे किसी के सामान को हाथ लगाते हुए जरा शर्म नहीं आती। तुमने मुझसे मांगे तो नहीं थे, बल्कि मेरे पीछे से गायब किए थे, और इसे चोरी ही कहते हैं। नौशीन ने भी तुर्की बेतुर्की जवाब दिया, आपको पैसों का इतना ही दुख है तो मुझसे गिन कर ले लीजिएगा, लेकिन मुझे चोरनी मत कहें। मैं कोई प्रोफेशनल चोर नहीं हूँ, मैंने तो बस मजबूरी में लिए। वैसे भी आप इतने बड़े प्रोफेसर हैं, 40,000 से गरीब थोड़ी ना हो जाएंगे। नजर आपको उस लड़की की मासूमियत और डिटाई पर बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो लाजवाब भी हो रहा था। ऐसे मानना पड़ेगा, एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी, ये सारे गुण प्रोफेशनल चोरों वाले ही हैं। कान खोलकर सुन लो तुम, आइंदा अगर तुमने ऐसी कोई हरकत की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
ज़रियाब खफगी से कमरे से बाहर जाने लगा। आपसे बुरा कोई है भी नहीं। नौशीन बुड़बुड़ाई। क्या कहा तुमने? उदाहरता वो पलटा। कुछ नहीं। ज़रियाब सर झटकता बाहर चला गया। नौशीन ने उसके जाते ही एक लंबी और पुरसुकून सांस ली और दिल ही दिल में अपनी कामयाबी पर मुस्कुराने लगी। वक्त पर लगाकर उड़ गया था। उन दोनों के दरमियान दोबारा इस मौजू पर कभी कोई बात ना हुई और ना ही ज़रियाब ने किसी से कुछ कहा। सब लोग शादी की तैयारियों में मसरूफ थे। एक हफ्ते बाद शाहविला में शादी का मंजर इंतहाई पुररौनक और दिलकश था। पूरे घर को बरकी कुमकुमों और ताज़ा फूलों से बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। हर तरफ खुशबू और केकों की आवाजें बिखर रही थी। नौशीन बहुत खुश थी और उसकी आंखों में एक नई जिंदगी के ख्वाब जगमगा रहे थे। घर का हर फर्द इस शादी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहा था। शगुफ्ता बेगम ने अपनी तमाम तर मोहब्बतों के साथ नौशीन को तैयार करवाया था और वो सुर्ख अरूसी जोड़े में मलबूस एक सांवली लेकिन बेहद पुरकशिश और खूबसूरत दुल्हन लग रही थी। उसके माथे का झूमर और बड़ी बड़ी आंखों का काजल उसके हुस्न को मजीद निखार रहा था। आगा जी अपनी लाडली पोती को इस रूप में देखकर खुशी से निहाल थे और सब रिश्तेदारों की मुबारकबाद वसूल कर रहे थे। बाहर लॉन में मेहमानों का हजूम था और हर तरफ एक जश्न का सा समा था। दुल्हा बहुत खुशी खुशी अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के हमरा अंदर दाखिल हुआ था। दुल्हे के वालिदैन वफात पा चुके थे, इसलिए उसकी बड़ी बहन निगहत बेगम ने ही ये रिश्ता तय किया था और वही इसकी शादी की तमाम तर जिम्मेदारियां निभा रही थी। निकाह का वक्त करीब आ रहा था और काजी साहब अपनी जगह पर बैठे थे। आगा जी दुल्हन के साथ बैठे उसे दुआएं दे रहे थे। सब लोग बेसब्री से निकाह के शुरू होने का इंतजार कर रहे थे। अचानक वहां मौजूद एक दूर की रिश्तेदार औरत जो कि शबनम बेगम की करीबी जानने वाली थी, दूल्हे के पास आई और उसके कान में कुछ सरगोशी की। उस औरत ने बातों ही बातों में इंतहाई जहरीले अल्फाज में ये बताया, दुल्हन का रंग तो बहुत सांवला है और वो तुम्हारे साथ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। पता नहीं तुम्हारी बहन ये रिश्ता कैसे तय कर दिया। तुम तो इतनी खुबरू हो और वो लड़की बिल्कुल काली है। दुल्हा जो अब तक बहुत खुश और पुरजोश था, ये बात सुनते उसका रंग बदल गया और उसके माथे पर गहरी शिकने उबड़ पड़ी। उसका मूड एकदम से खराब हो गया। उसे गोरी रंगत वाली लड़कियां से शादी करने का बहुत शौक था। उसे अपनी बहन को भी सख्ती से यही कहा था। निगहत आपी को इशारा करके उसने अपने पास बुलाया और उन्हें अकेले में बात करने को कहा। वो दोनों शादी हाल से थोड़ा साइड पर गए तो दुल्हन ने शदीद बरहमी और मायूसी से अपनी बहन की तरफ देखा और इंतहाई तलख लहजे में बोला, आपी, आपने मुझे इतने बड़े अंधेरे में क्यों रखा? आप अच्छी तरह जानती हैं कि मुझे गोरी लड़की से शादी करनी थी और आपने मेरा रिश्ता एक सांवली लड़की से तय कर दिया। मैं उस काली लड़की से हरगिज शादी नहीं करूंगा। आपने मुझसे झूठ बोला है। वो लड़की बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं है और मैं उसे अपनी बीवी बनाकर अपने दोस्तों और महफिल में मजाक नहीं बनना चाहता। ये सुनकर निगहत बेगम बुरी तरह से घबरा गई। उन्होंने अपने भाई के हाथ पकड़कर उसे समझाने की कोशिश की। फराज, तुम पागल हो गए हो। निकाह के ऐन वक्त ये कैसी बातें कर रहे हो? लड़की का रंग भले थोड़ा सा सांवला है लेकिन वो बहुत सुगर और शरीफ है। शाह खानदान की बेटी है और हमें उससे बेहतर और इज्जत वाला रिश्ता कहीं नहीं मिल सकता। तुम रंग का क्या करोगे जब उसकी सीरत इतनी अच्छी है? खुदारा मेरी इज्जत का तमाशा मत बनाओ और खामोशी से चलकर निकाह पढ़ लो। मैंने उन लोगों से वादा किया था और तुम इस तरह उठकर मेरी नाक कटवा दोगे। आपने मुझसे इतना बड़ा धोखा किया और अब आप मुझसे उम्मीद कर रही हैं कि मैं निकाह कर लूं? हरगिज नहीं। ये मेरी जिंदगी है और मुझे गोरी दुल्हन ही चाहिए। फराज किसी सूरत मानने को तैयार ही नहीं था। उसकी अना और उसकी सतही सोच उस पर मुकम्मल तौर पर हावी हो चुकी थी। आपको जो वादा करना है आपने कर लिया। मैंने दो टोक अल्फाज में कह दिया कि मैं ये शादी नहीं करूंगा। आपको जो करना है करें। मैं यहाँ से जा रहा हूँ। ये रंग रूप मेरे लिए बहुत अहमियत रखते हैं और मैं सारी जिंदगी काली लड़की के साथ नहीं गुजार सकता। आपने मेरी पसंद का खून किया है, इसलिए अब आप खुद ही इन लोगों को जवाब दें। मैं इस महफिल में मजीद एक पल नहीं रुकूंगा। ये कहकर दुल्हे ने अपने गले से फूलों का हार उतारा और उसे वहीं जमीन पर फेंक दिया। तेज कदमों से वो बाहर की तरफ चल दिया। उसकी आपे रोती हुई उसके पीछे भागी लेकिन वो गाड़ी में बैठकर वहां से जा चुका था। हॉल में एकदम से चमगोइयां शुरू हो गई। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि अचानक दुल्हा उठकर क्यों चला गया और खुशी का माहौल एकदम से परेशानी में बदल गया। निगहत आपे रोती हुई लड़खड़ाते कदमों के साथ हॉल के बिल्कुल दरमियान में आई। उनका चेहरा आंसू से भीगा हुआ था और वो नदामत से जमीन में गड़ी जा रही थी। उन्होंने रोते हुए आगा जी के सामने हाथ जोड़ दिए और उनकी हिचकियां बंध गई।
مجھے معاف کر دے آغا جی، میں بہت شرمندہ۔ میرا بھائی نافرمان نکلا۔ اس نے اس شادی سے عین وقت پر انکار کر دیا۔ اسے کسی نے نوشین کے رنگ کے بارے میں کچھ کہہ دیا تھا اور وہ بضد تھا کہ وہ سانولی لڑکی سے شادی نہیں کرے گا۔ میں نے اسے بہت روکا، اس کی منتیں کی، لیکن وہ میری سنے بغیر یہاں سے چلا گیا۔ میں آپ سب کے سامنے شرمندہ، مجھے معاف کر دے پلیز۔ دلہے کی بہن نے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے پورے مجمع کے سامنے معافی مانگی تو آغا جان کے پیروں تلے سے جیسے زمین نکل گئی۔ ان کا دل دھک سے رہ گیا۔ انہیں لگا جیسے کسی نے ان کی سفید پگڑی کو سرے بازار نیلام کر دیا ہو۔ شاغلہ میں قیامت سی ٹوٹ پڑی اور وہ خوشیاں جو کچھ دیر پہلے عروج پر تھی اب مکمل طور پر ماتم میں بدل چکی تھی۔ نوشین جو اندر سے اپنے کمرے میں بیٹھی اپنی نئی زندگی کے خواب دیکھ رہی تھی، اسے یہ جب خبر ملی تو اس کا دل بری طرح سے ٹوٹ گیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو چمکنے لگے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ محض اس کے رنگ کی وجہ سے اسے اتنی بڑی محفل میں یوں ٹھکرا دیا گیا ہے اور اس کی ساری خوشیاں ایک پل میں خاک میں مل گئی۔ اس کے گرم آنسو اس کے سرخ عروسی جوڑے کو بری طرح سے بھگو رہے تھے، جبکہ باہر بے یقینی کا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ آغا جی کے چہرے کا رنگ بالکل سفید ہو چکا تھا اور وہ اپنی جگہ سے اٹھنے لگے، لیکن ان کی ٹانگوں نے ان کا ساتھ مکمل طور پر چھوڑ دیا اور ان کے سینے میں ایک انتہائی شدید اور جان لیوا درد کی لہر اٹھی جس نے ان کی سانسیں سلپ کر دی۔ انہوں نے اپنے سینے کو مضبوطی سے پکڑا اور ایک ہلکی سی آہ کے ساتھ وہیں کرسی پر گر گئے۔ ہال میں ایک دل خراش چیخ گونجی اور سب لوگ پاگلوں کی طرح آغا جی کی طرف بھاگے۔ شگفتہ بیگم روتے ہوئے ان کے قدموں میں گر گئی اور زریاب نے تیزی سے آگے بڑھ کر اپنے دادا کو اپنے مضبوط بازوؤں کا سہارا دیا۔ آغا جی کی آنکھیں چھت کو تک رہی تھی اور ان کی سانسیں بری طرح سے اکھڑ رہی تھی۔ یہ سب دیکھ کر شبنم بیگم جو پہلے ہی نوشین سے حسد کرتی تھی، ان کے اندر کا زہر ایک بار پھر سے ابل کر ان کی زبان پر آ گیا۔ انہوں نے منہ بناتے ہوئے اپنے آس پاس کھڑی ہوئی عورتوں سے کہا، مجھے تو پہلے ہی پتا تھا اس لڑکی کا رنگ کسی دن اسے ضرور لے ڈوبے گا۔ اب دیکھ لو، اپنی منحوسیت سے اس نے پورے گھر کی خوشیوں کو ماتم میں بدل دیا ہے۔ شبنم بیگم کی اس انتہائی زہریلی بات پر زریاب نے مڑ کر انہیں سخت اور غضبناک نظروں سے دیکھا کہ وہ ڈر کر پیچھے ہٹ گئی اور ان کی آواز حلق میں ہی دب گئی۔ لیکن اس وقت زریاب کی ساری توجہ اپنے دادا کی گرتی ہوئی صحت پر تھی۔ اس نے آغا جی کا سرد پڑتا ہوا ہاتھ اپنے گرم ہاتھوں میں لیا اور انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ آغا جی نے انتہائی مشکل سے اپنی ڈوبتی ہوئی آنکھیں کھولی اور ان کی بے نور نظریں سیدھے زریاب کے چہرے پر جا کر ٹھہر گئی۔ ان کی آنکھوں میں ایک ایسی بے بسی اور حسرت تھی جس نے زریاب کے اندر تک سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ آغا جی کچھ بول نہیں پا رہے تھے، لیکن ان کی خاموش نگاہیں زریاب سے شاہ خاندان کی عزت اور نوشین کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی۔ شگفتہ بیگم نے اپنے جوان بیٹے کا بازو پکڑا اور روتے ہوئے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ زریاب، میرے بچے، آج تمہارے دادا کی جان اور اس گھر کی عزت صرف اور صرف تمہارے ہاتھ میں ہے بیٹا۔ میری تم سے التجا ہے کہ نوشین کو اس ذلت سے بچا لو اور اس سے نکاح کر لو، ورنہ تمہارے دادا پر یہ صدمہ برداشت نہیں کر پائیں گے اور وہ معصوم بچی ساری زندگی کے لیے اس ظالم معاشرے کے تعلق کا شکار ہوتی رہے گی۔ میری خاطر مان جاؤ بیٹا۔ زریاب کے لیے یہ فیصلہ کسی کڑی آزمائش سے کم نہیں تھا۔ وہ شادی کے نام سے نفرت کرتا تھا اور خاص طور پر نوشین جیسی لڑکی جس نے چند دن پہلے اس کے آفس میں چوری کی تھی۔ اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنانا اس کے لیے بہت گھٹن تھا۔ اس کا دل بغاوت کر رہا تھا، لیکن جب اس نے اپنے دادا کی ہانپتی ہوئی سانسوں اور اپنی ماں کے جڑے ہاتھوں کو دیکھا تو اس کی ساری انا، سارا غصہ ایک پل میں دم توڑ گیا۔ خاندان کی عزت اور اپنے بڑوں کی محبت اس کی اپنی ذات پر حاوی ہو گئی۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور اپنے دادا کی آنکھوں میں دیکھتے انتہائی مضبوطی سے سر ہلا دیا۔ آغا جی کے چہرے پر ایک دم سے جیسے زندگی اور سکون کی لہر دوڑ گئی اور انہوں نے شکرانے کے آنسوں کے ساتھ اپنی آنکھیں بند کر لی۔ قاضی صاحب جو ابھی تک وہیں موجود تھے، انہیں فوراً بلایا گیا اور نکاح کی کاروائی جو کچھ دیر پہلے رک گئی تھی اسے دوبارہ سے شروع کر دیا گیا۔ زریاب نے انتہائی سنجیدگی اور باری آواز میں قبول ہے کہا تو وہاں موجود ہر شخص نے سکھ کا سانس لیا اور سب کے چہروں پر دوبارہ سے خوشی اور اطمینان لوٹ آیا۔ اور اس کے بعد قاضی صاحب اور گھر کی کچھ بڑی خواتین نکاح کے کاغذات لے کر نوشین کے کمرے میں گئی۔ نوشین جو اپنے آنسوں کے سمندر میں ڈوبی ہوئی تھی، دوپٹہ کھلنے پر اس نے چونک کر دیکھا۔ شگفتہ بیگم نے آگے بڑھ کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا
और रोते हुए सारी सूरत-हाल बताई। नौशीन का दिमाग ये सब सुनकर बिल्कुल सुन्न हो गया था। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो इस फैसले पर खुश हो या फिर रोए। उसके दिल में शदीद उलझन और कर्ब था कि ज़रियाब ने उससे शादी सिर्फ तरस खाकर और मजबूरी में की है। वो जानती थी कि ज़रियाब कभी शादी नहीं करना चाहता था और उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता, लेकिन आगा जी की जान की खातिर और अपनी ताई जान के लिए बेपनाह मोहब्बत की खातिर उसने रोते हुए निकाहनामे पर दस्तखत कर दिए और हिचकियों के दरमियान कबूल है कह दिया। ये निकाह बिलाशुबा दुख और मजबूरी के साए में हुआ था, लेकिन उसने नौशीन को एक बहुत बड़ी जिल्लत से जरूर बचा लिया था। माहिर हॉल में सब लोग बहुत खुश थे और एक दूसरे को मुबारकबाद भी दे रहे थे। आगा जी की तबीयत भी अब काफी बेहतर हो चुकी थी और वो सोफे पर बैठे सबकी दुआएं और मुबारकबादें वसूल कर रहे थे। निकाह के बाद जब नौशीन को बाहर लाउंज में लाया गया तो सब औरतों ने उसे घेर लिया और उसे रवायती अंदाज में छेड़ना शुरू कर दिया। उसकी कजन्स और दोस्तें भी उसके पास आ गई और उसे शरारत से मुस्कुराते हुए कहने लगी, तुम तो बहुत खुशकिस्मत निकली नौशी। कहाँ वो आम सा लड़का और कहाँ हमारे खुबरू और पुरवकार ज़रियाब भाई। तुम तो सीधा शाहबिला की मलका बन गई। तुम पर तो अल्लाह की खास रहमत हुई है नौशीन। इन सब बातों पर खामोशी से वो नजरें झुकाए बैठी रही, क्योंकि उसके दिल अंदर से कट चुका था। वो जानती थी कि रिश्ता बराबरी और मोहब्बत का नहीं, बल्कि एक एहसान और कुर्बानी का है। इस दौरान शबनम बेगम वहां आ गई और उनसे नौशीन की इज्जत और बेरुतबा हजम नहीं हुआ और वो अंदर ही अंदर जलकर कोयला हो रही थी। उन्होंने अपना जहरीला तीर चलाने के लिए इंतहाई तंजिया और काटदार अंदाज में कहा था, मलका तो ये तब बनेगी ना जब ज़रियाब इसे अपने बराबर खड़ा करेगा। कहाँ मेरा चांद सा बेटा और कहाँ ये काली कलोटी लड़की। ज़रियाब के साथ खड़ी तो ये टाट में पिबंद लगेगी। शबनम बेगम की इस बात ने नौशीन के दिल को बुरी तरह से छलनी कर दिया और उसकी आंखों में एक बार फिर से आंसू आ गए। उसे शबनम बेगम की इस कड़वी बात को अपने दिल को गहराइयों में बैठा लिया और उसे लगा कि शायद वो सचमुच ज़रियाब के काबिल नहीं है और ये शादी उसके लिए एक मुस्तकिल अजाब बन जाएगी। रुखसती का वक्त करीब आ रहा था और घर में जैसे जज्बाती फिजा कायम हो गई थी। ज़रियाब आगा जी के कमरे में उनके पास बैठा उनके पैर दबा रहा था। आगा जी ने अपने कमजोर हाथों से ज़रियाब का माथा चूमा और इंतहाई भराई हुई आवाज में बोले, मेरे बच्चे, तूने आज मेरी इज्जत और मेरी पगड़ी को खाक में मिलने से बचा लिया। मैं जानता हूँ कि तूने अपनी ख्वाहिशात का गला घूंट कर मेरी खातिर ये बड़ी कुर्बानी दी है, लेकिन मेरा तुझसे ये वादा है कि नौशीन तेरे लिए अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ी रहमत साबित होगी। वो बहुत नेक बच्ची है ज़रियाब, जिसके साथ जुड़ती है उसकी दुनिया सवार देती है। ज़रियाब ने आगा जी के हाथ अपने हाथों में लिए और इंतहाई अकीदत और मोहब्बत से बोला, आपकी इज्जत मेरी जान से बढ़कर है आगा जी। आप मुझसे मेरी जान भी मांगते तो मैं इनकार नहीं करता। आप बस अपनी सेहत का ख्याल रखें और किसी भी बात की परेशानी ना लें। मैं ये फैसला पूरे होशो हवास में मैंने किया है। आगा जी ने ज़रियाब की आंखों में देखते उससे एक वादा लिया, मेरे बच्चे, नौशीन को कभी उसके रंग या उसके रिश्ते की शुरुआत का ताना नहीं देना। इस रिश्ते को दिल से निभाना। तुम लोगों ने अपने बड़ों की इज्जत रखी है। अल्लाह तुम दोनों को हमेशा खुश और आबाद रखे। ज़रियाब ने आगा जी को मुकम्मल यकीन दहानी करवाई। आप जानते हैं आगा जी, ऐसी खोखली बातों से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं उसका पूरा ख्याल रखूंगा और नौशीन को कोई तकलीफ नहीं पहुंचने दूंगा। आगा जी को ज़रियाब की बातों से बेपनाह सुकून मिला और उनका दिल मुकम्मल तौर पर मुतमईन हो गया। रात काफी हो चुकी थी और जब शगुफ्ता बेगम और बाकी औरतें नौशीन को ज़रियाब के कमरे में छोड़कर गई तो कमरे में हल्की पीली रोशनी थी और हर तरफ गुलाब के फूलों की भीनी भीनी खुशबू फैली हुई थी। नौशीन बिस्तर के बीचों बीच बैठी थी और उसने सुर्ख रंग का भारी घूंघट अपने चेहरे पर गिरा रखा था और उसका दिल जोर जोर से धक धक कर रहा था और उसकी सांसें बेतरतीब थी और वो हाथों में पसीना आ रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ज़रियाब जब कमरे में आएगा तो उसका रवैया कैसा होगा। क्या वो उस पर गुस्सा करेगा या उसे हमेशा के लिए ठुकरा देगा। चची शबनम की वो जहरीली बातें उसके कानों में गूंज रही थी। तो ज़रियाब के साथ टाट में पिबंद लगेगी। सच तो कड़वा ही होता है ना, शायद इसलिए मुझे चुभ रहा है। ये सोचकर उसकी आंखों से आंसुओं की एक लड़ी बह निकली। कुछ देर बाद कमरे का दरवाजा खुला और ज़रियाब अंदर दाखिल हुआ। उसके बारीक कदमों की आहट सुनकर नौशीन ने अपने दुपट्टे के किनारे को अपनी मुट्ठियों में सख्ती से जकड़ लिया और अपना सर मजीद झुका दिया। ज़रियाब ने दरवाजा बंद किया और एक गहरी सांस लेकर कमरे का जायजा लिया।
اس کی نظر بستر پر سمٹی نوشین پر پڑی تو اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ اسے وہ دن یاد آ گیا جب اس لڑکی نے انتہائی چلاکی سے اس کے آفس سے پیسے چرائے تھے اور پھر کسی ڈیٹائی سے اس کا دفاع کیا تھا۔ زریاب کے دل پر نوشین کے لیے رنگ کو لے کر کوئی الجھن نہیں تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ایک پرکشش نئے نقش والی لڑکی ہے، لیکن اسے اس کی وہ چوری والی حرکت بہت ناگوار گزری تھی۔ ساور نے سوچا کہ آج اس کو تھوڑا سا تنگ کیا جائے اور اسے اس چوری کا بدلہ لیا جائے تاکہ اس کے اندر کا وہ خوف اور ہچکچاہٹ تھوڑی کم ہو سکے۔ وہ چلتا ہوا کمرے میں موجود بڑے سے آئینے کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنے کوٹ کے بٹن کھولے اور آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے قدرے اونچی اور ڈرامائی آواز میں بولا، توبہ، گھر والوں نے بھی مجھ پر کیسا ظلم کیا ہے، میری ساری زندگی تباہ کر دی۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ میری قسمت اتنی خراب ہو سکتی ہے۔ زریاب کی یہ باتیں سن کر گھونگھٹ کے اندر نوشین کی آنکھوں سے آنسو تیزی سے بہنے لگے اور اس کا دل شدت سے دکھنے لگا۔ اسے لگا کہ زریاب بھی اس کے رنگ اور اس کی مجبوری کے رشتے کو لے کر پچھتا رہا ہے۔ وہ پہلے ہی اپنی چچی کی باتوں سے ٹوٹی ہوئی تھی اور اب زریاب کی کڑوی باتیں اس کے زخموں پر نمک چھڑک رہی تھی۔ زریاب نے اپنی اداکاری کو مزید تول دیتے ہوئے اپنے بال درست کیے اور ایک طویل آہ بھر کر بولا، مجھے تو لگا تھا کہ میری شادی کسی بڑے شریف اور نیک لڑکی سے ہوئی ہے، لیکن میرے گھر والوں نے ایک چورنی سے میری شادی کروا دی۔ اب تو مجھے اپنے بٹوے اور اپنی ساری قیمتی چیزوں کو تالے لگا کر رکھنے پڑیں گے۔ زریاب کی اس بات نے نوشین کے اندر کے سارے دکھ اور مجبوری کو ایک شدید غصے اور بغاوت میں بدل دیا۔ وہ جو اب تک خاموشی سے اپنے آنسو پی رہی تھی، اس سے مزید برداشت نہ ہوا۔ اس کے اندر کی وہ خوددار لڑکی جاگ اٹھی، اس سے بار بار ذلیل کیا جا رہا تھا۔ اس نے ایک زوردار جھٹکے سے اپنا سرخ گھونگھٹ الٹا اور بستر سے اٹھ کر تیز قدموں سے چلتی ہوئی زریاب کے بالکل پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں غصے اور آنسوؤں سے سرخ ہو رہی تھی اور اس کا سینہ تیزی سے اوپر نیچے ہو رہا تھا۔ وہ سراپائے احتجاج بنی زریاب کو خونخوار نگاہوں سے گور رہی تھی اور زریاب آئینے میں اس کی اس غضبناک اور جلالی حالت کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے دنگ رہ گیا تھا۔ ہاں، میں سانولی ہوں، لیکن میں کوئی چورنی نہیں ہوں۔ نوشین کی آواز میں ایک شدید غصہ تھا جو اس کے آنسوؤں کے ساتھ بہہ رہا تھا۔ اس نے اپنے سرخ عروسی جوڑے کے دامن کو مٹھیوں میں سختی سے جگڑ رکھا تھا اور اس کا پورا وجود ضبط کی شدت سے کانپ رہا تھا۔ اگر آپ کو میرا یہ کالا رنگ پسند نہیں تھا نا، تو آپ مجھ پر ترس کھا کر یہ نکاح نہ کرتے۔ میں کسی صورت آپ پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی، لیکن آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آپ مجھے چورنی کہہ کر میری تذلیل کریں۔ میں نے اس دن بھی آپ سے کہا تھا کہ میں نے وہ پیسے صرف مجبوری میں لیے تھے اور میں آپ کو واپس وہ کر دوں گی، لیکن آپ نے مجھے خاندانی چور ہی سمجھ لیا ہے۔ نوشین بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہی تھی اور اس کی بڑی بڑی آنکھوں سے گرنے والے موٹے موٹے آنسو اس کے گالوں کو بھگو رہے تھے۔ زریاب جسے صرف تنگ کرنے کے لیے وہ سب ڈرامہ کر رہا تھا، نوشین کی شدید جذباتی اور بکھری ہوئی حالت کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے مکمل طور پر ساکت رہ گیا۔ اسے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کا ایک چھوٹا سا مذاق اس لڑکی کے دل پر اتنی گہری ضرب لگائے گا اور وہ اپنے رنگ اور احساس کمتری کو لے کر اس قدر حساس ہوگی۔ اس کی وہ ساری بہادری جو اس نے نکاح کے وقت دکھائی تھی، وہ زریاب کے چند طنزیہ جملوں کے سامنے ریت کی دیوار کی طرح گر گئی تھی اور وہ اپنے وجود کے تمام تر کمزوریوں کے ساتھ زریاب کے سامنے کھڑی تھی۔ زریاب کے چہرے پر موجود وہ ساری شرارت اور مسکراہٹ ایک دم سے غائب ہو گئی تھی اور اس کی جگہ ایک گہرے ملال نے لے لی تھی۔ اس نے آئینے سے نظریں ہٹائی اور پوری طرح سے مڑ کر نوشین کی طرف دیکھا جو ابھی تک ہچکیاں لے رہی تھی۔ زریاب نے انتہائی نرمی سے قدم بڑھایا اور نوشین کے بالکل قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے ہاتھ خود بخود آگے بڑھے اور اس نے نوشین کے آنسوں سے بھیگے ہوئے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ ارے ارے، رو کیوں رہی ہوں؟ میں تو بس تم سے مذاق کر رہا تھا۔ مجھ کو کیا معلوم تھا کہ میری اتنی سی بات پر تم یوں دریا بہانا شروع کر دو گی۔ اور ہاں، تمہیں میرے وہ پیسے واپس کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں۔ تم بس یہ رونا بند کرو، کیونکہ آنسو تمہاری ان خوبصورت آنکھوں پر بالکل بھی اچھے نہیں لگ رہے۔ زریاب کا لہجہ اس قدر نرم اور محبت بھرا تھا کہ نوشین ایک لمحے کے لیے حیران رہ گئی۔ اس نے اپنی بھیگی ہوئی پلکیں اٹھا کر زریاب کی آنکھوں میں دیکھا، جہاں اس وقت صرف اور صرف بے پناہ خلوص تھا۔ زریاب کے انگوٹھے انتہائی نرمی سے نوشین کے گالوں سے آنسو صاف کر رہے تھے اور اس کا یہ پیار بھرا لمس نوشین کے اندر ایک عجیب سا سکون اتار رہا تھا۔
لیکن اس کے دل میں بیٹھا ہوا وہ رنگ کا خوف ابھی بھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوا تھا، اور وہ ابھی بھی خود کو اس رشتے کے قابل نہیں سمجھ رہی تھی۔ میں آپ کے قابل نہیں ہوں زریاب، آپ بہت پیارے اور خوبرو ہیں، اور میرا رنگ بہت سانولا ہے۔ آپ کو مجھ جیسی سانولی اور عام سی لڑکی سے شادی کر کے کیا ملنا تھا؟ آپ نے صرف آغا جان کی جان بچانے کے لیے مجھ پر ترس کھایا ہے اور اپنی زندگی خراب کر لی ہے۔ نوشین کی آواز ابھی بھی کانپ رہی تھی اور اس کے لہجے میں گہری اداسی تھی۔ زریاب اس کی معصومانہ باتیں سن کر بے ساختہ ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی کی گونج کمرے کی خاموشی میں ایک میٹھا سا رس کھول رہی تھی۔ زریاب نے نوشین کا ماتھا چوما اور اسے اپنے قدرے قریب کرتے ہوئے بولا، تم واقعی بہت پاگل ہو نوشین۔ تمہیں کس نے کہہ دیا کہ تم عام سی ہو یا تمہارا رنگ برا ہے؟ میں نے آج تک تم سے زیادہ پرکشش اور خوبصورت نین نقش والی لڑکی نہیں دیکھی۔ یہ سانولا رنگ تو تمہاری خوبصورتی کو مزید نکھارتا ہے۔ اور رہی بات مجبوری یا ترس کھانے کی، تو زریاب شاہ وہ انسان ہے جو کسی کے دباؤ میں آ کر اپنی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کبھی نہیں کر سکتا۔ میں جانتا ہوں کہ تم اندر سے کتنی سچی اور پاکیزہ، اور سچ بتاؤ تو مجھے تمہاری وہ چوری والی ادا بھی بہت کمال لگی تھی جب تم نے اتنے حق سے میرا والیٹ خالی کیا تھا۔ زریاب کی اس شرارت بری بات پر نوشین کا چہرہ ایک دم سے شرم سے سرخ ہو گیا اور اسے جلدی سے اپنی نظریں جھکا لی۔ زریاب نے اس کی ٹھوڑی پر انگلی رکھ کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا اور اس کی گہری سیاہ آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، آج کے بعد اپنے ذہن سے یہ بات نکال دو کہ میں نے تم پر کوئی احسان کیا ہے یا مجھے تمہارے رنگ سے کوئی الجھن ہے۔ تم میری بیوی ہو اور میرے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت عورت ہو۔ یہ سن کر نوشین کے دل پر رکھی ساری بھاری سلیبیں جیسے ایک دم سے ہٹ گئی اور اس کے اندر بے پناہ خوشی کا احساس جاگ اٹھا۔ دریاب نے آگے بڑھ کر اسے اپنے مضبوط بازو کے حصار میں لے لیا اور ایک پل میں صرف روحوں کی قربت اور ایک دوسرے کے لیے سچا احساس تھا۔ نوشین نے اپنے سر دریاب کے چوڑے سینے پر رکھ دیا اور سکون سے آنکھیں بند کر لی۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ دنیا کی سب سے محفوظ اور پرسکون جگہ پر ہے، جہاں اسے اب کبھی کوئی تانا نہیں سننا پڑے گا۔ زریاب کی محبت اور اس کے پیار بھرے الفاظ نے نوشین کے اندر موجود ہر اس زخم کو بھر دیا تھا جو لوگوں نے اس کے دل پر لگایا تھا۔ زریاب نے انتہائی نرمی سے اپنا انگوٹھا اس کے لبوں پر پھیرا اور اس کے چہرے کے دلکش خدوخال کو اپنی انگلیوں کی پوروں سے محسوس کرنے لگا۔ تم نہیں جانتی کہ اس وقت تم کتنی خوبصورت اور قیامت خیز لگ رہی ہو نوشین۔ زریاب کی سرگوشی نے نوشین کے پورے وجود میں ایک میٹھی سی سنسنی دوڑا دی۔ اس نے نوشین کو انتہائی نزاکت سے پھولوں سے سجے بستر پر لیٹایا اور خود بھی اس کے بالکل قریب آ گیا۔ کمرے میں پھیلی گلابوں کی مہک ان دونوں کی قربت سے مزید مسحور کن ہو رہی تھی۔ زریاب نے اس کے بکھرے ہوئے بالوں کو اس کے چہرے سے ہٹایا اور اس کی گردن پر اپنے لبوں کی مہر ثبت کر دی۔ نوشین کے وجود سے اٹھنے والی بھینی بھینی خوشبو زریاب کے حواسوں پر مکمل طور پر چھا چکی تھی اور اس نے نوشین کے کان میں محبت بھرے لفظوں کی وہ مالا پہنائی تھی جس نے نوشین کی دنیا کی سب سے بڑی سے خوش قسمت لڑکی بنا دیا تھا۔ دریاب کی بے پناہ محبت، اس کے لمس کی شدت اور اس کی دیوانگی نے نوشین کو اپنے سحر میں مکمل طور پر جکڑ لیا تھا۔ اگلی صبح کا آغاز شاہ ویلا میں انتہائی خوشگوار اور پرسکون فضا کے ساتھ ہوا۔ سورج کی سنہری کرنیں پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہی تھی۔ نوشین جلدی اٹھ گئی تھی اور وہ ایک خوبصورت سے میرون رنگ کے سوٹ میں تیار ہو کر آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بال سنوار رہی تھی۔ زریاب کی آنکھ کھلی تو اس نے مسکراتے ہوئے اپنی بیوی کو دیکھا جو صبح کی اس روشنی میں اور بھی زیادہ دلکش لگ رہی تھی۔ وہ بھی اٹھ کر فریش ہونے چلا گیا، مگر زریاب نے بڑے پیار سے اسے نیچے لاؤنج میں چلنے کا کہا تاکہ وہ سب کے سامنے اور اس کے ساتھ مل کر ناشتہ کر سکے۔ نوشین قدرے شرما رہی تھی، لیکن زریاب کے حوصلہ دینے پر وہ اس کے ساتھ چل پڑی۔ نیچے لاؤنج میں آ کر آغا جان کی طبیعت اب کافی بہتر تھی۔ وہ شگفتہ بیگم کے ساتھ بیٹھے چائے پی رہے تھے اور زریاب اور نوشین کو ایک ساتھ خوشگوار موڈ میں سیڑھیاں اترتے دیکھ ان دونوں کے چہرے پر ایک دلی مسکراہٹ ابھر آئی۔ آغا جی نے نوشین کو اپنے پاس بلایا اور اس کے سر پر ڈھیروں پیار دیتے ہوئے اسے خوش رہنے کی دعائیں دی۔ شگفتہ بیگم نے اپنی بہو کا ماتھا چوما اور اسے ناشتے کی میز پر بٹھا دیا۔ سب گھر والے بہت خوش تھے اور کل رات کی وہ ساری پریشانی اور دکھ جیسے ایک خواب بن کر اڑ گیا تھا۔ ناشتے کے دوران ہی زریاب کے موبائل فون کی گھنٹی بجی۔ اس نے فون اٹھا کر کان سے لگایا تو دوسری طرف اس کے بینک مینیجر کی انتہائی پرجوش آواز آ رہی تھی۔ زریاب نے کچھ دیر بعد سنی
اور پھر اس کے چہرے پر خوشی کے تاثرات ابھر آئے۔ اسے مسکراتے ہوئے فون بند کیا اور گھر والوں کی طرف دیکھ کر ایک گہری سانس لی۔ آغا جی، آج کا دن ہمارے لیے واقعی ہی بہت مبارک ثابت ہوا ہے۔ میں نے کچھ سال پہلے ایک پرائز بانڈ خریدا تھا اور جسے میں بالکل بھول چکا تھا، آج اس پورے 1 کروڑ روپے کا انعام ملا ہے۔ دریافت کی یہ بات سنتے ہی ناشتے کی میز پر موجود ہر شخص حیرت اور خوشی سے اچھل پڑا۔ شگفتہ بیگم نے فوراً اللہ کا شکر ادا کیا اور آغا جی کے چہرے پر ایک فخر اور تمانت بری مسکراہٹ آ گئی۔ آغا جی نے انتہائی محبت بھری نظروں سے نوشین کی طرف دیکھا اور بولے، دریافت، یہ انعام تمہارے بانڈ کا نہیں بلکہ اس بچی کے نصیب کا ہے۔ میں نے تم سے کل رات بھی کہا تھا کہ یہ لڑکی بہت خوش قسمت ہے، یہ جس کے ساتھ اپنا نصیب جوڑتی ہے اس کی دنیا سنوار دیتی ہے۔ دیکھ لو، آج اس کے قدم اس گھر میں پڑتے ہی اللہ کی رحمتوں کی بارش شروع ہو گئی۔ آغا جان کی بات سن کر نوشین کا سر فخر اور خوشی سے جھک گیا اور دریافت نے بھی مسکراتے ہوئے آغا جان کی بات کی مکمل تائید کی۔ سب لوگ دریافت کو مبارکباد دے رہے تھے اور نوشین کو اس گھر کے لیے خوش قسمتی کی علامت قرار دے رہے تھے کہ اسی وقت شبنم بیگم اپنے کمرے سے نکلی۔ انہوں نے لاؤنج میں ہوتی ہوئی ساری گفتگو اور خوشی کے کہہ کے سن لے تھے۔ 1 کروڑ کے انعام کی خبر نوشین کی اتنی عزت اور تعریف سن کر ان کے اندر حسد اور جلن کی ایک شدید آگ بھڑک اٹھی۔ ان کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا اور وہ دل ہی دل میں نوشین کو کوستی تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگی۔ وہ اتنے غصے میں تھی کہ انہوں نے اپنے قدموں پر دھیان ہی نہیں دیا اور اچانک ان کا پاؤں سیڑھی کے کنارے سے بری طرح سے پھسلا اور ان کے منہ سے خوفناک چیخ نکلی اور وہ کلابازیاں کھاتی ہوئی سیدھی لاؤنج کے سنگ مرمر کے فرش پر آ کر گری۔ ان کا ماتھا فرش کے ایک کونے سے اتنی زور سے ٹکرایا کہ وہاں سے خون کا ایک فوارہ ابل پڑا۔ لاؤنج میں موجود سب لوگ اس اچانک افتاد پر گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ نوشین نے فوراً شبنم بیگم کی طرف دوڑ لگائی اور دریافت بھی تیزی سے ان کی طرف بھاگا۔ شبنم بیگم درد کی شدت سے کرا رہی تھی اور ان کا سارا چہرہ خون سے لت پت ہو چکا تھا۔ شگفتہ بیگم نے جلدی سے تولیہ اٹھا کر ان کے ماتھے پر رکھا تاکہ خون کو روکا جا سکے۔ دریافت فوراً اپنے ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کا حکم دینے لگا اور شبنم بیگم کو اٹھا کر تیزی سے اسپتال کی طرف وہ روانہ ہو گیا۔ نوشین نے جلدی سے جائے نماز بچھائی اور اپنی چچی کی زندگی اور صحت کے لیے اللہ سے دعائیں مانگنے لگی۔ وہ لڑکی جسے شبنم بیگم نے ہمیشہ تانے دیے تھے اور جس کا دل دکھایا تھا، آج وہی ان کے لیے سچے دل سے تڑپ رہی تھی۔ کچھ گھنٹوں بعد دریافت ہسپتال سے واپس آیا تو شبنم بیگم بھی ان کے ساتھ تھی۔ ان کے ماتھے پر ایک بہت بڑی پٹی بندھی ہوئی تھی اور ان کا چہرہ درد اور کمزوری سے بالکل پیلا پڑ چکا تھا۔ دریافت نے بتایا کہ ان کے ماتھے پر کافی گہرا زخم آیا ہے، جس کی وجہ سے ڈاکٹر کو وہاں کے ٹانکے لگانے پڑے اور ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ یہ زخم تو ٹھیک ہو جائے گا لیکن اس کا گہرا اور بدنما نشان ان کے چہرے پر ہمیشہ کے لیے باقی رہے گا۔ یہ خبر شبنم بیگم کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی۔ اپنی خوبصورتی اور اپنے گوڑے رنگ پر بہت غرور کرتی تھی اور ہمیشہ اسی غرور میں دوسروں کو نیچا دکھاتی تھی۔ آج قدرت نے ان کے اسی غرور کو خاک میں ملا دیا تھا اور ان کے چہرے پر ایک ایسا نشان چھوڑ دیا تھا جو انہیں ہمیشہ کے لیے غلطیوں کی ان کی یاد دلاتا رہے۔ شبنم بیگم کو اپنے کمرے میں لٹایا گیا تو انہیں اپنے کیے پر ایک شدید ندامت اور پچھتاوے کا احساس ہونے لگا۔ انہیں لگا کہ کس طرح انہوں نے کل رات نوشین کو اس کے سانولی رنگ کا تانا دے کر رلایا تھا اور آج صبح بھی اس کی خوشی دیکھ کر حسد کی آگ میں جلی تھی۔ انہیں مکمل طور پر یقین ہو چکا تھا کہ یہ سب اسی معصوم بچی کا دل دکھانے کی سزا ہے جو قدرت نے انہیں اتنی جلدی دے دی۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ انہوں نے اللہ کے حضور سچے دل سے توبہ کی کہ وہ آئندہ کبھی کسی کا دل نہیں دکھائیں گی اور نہ ہی اپنے رنگ و روپ پر کوئی تکبر کریں گی۔ انہیں اپنی تمام تر سازشیں اور تانے ایک گناہ کی صورت میں اپنے سامنے ناچتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ سارا اور زارا ان کے پاس افسردہ کھڑی تھی۔ پھر دیر بعد نوشین ان کے کمرے میں آئی اور ان کے ہاتھوں میں سوپ کا ایک پیالہ تھمایا۔ اسے انتہائی نرمی اور محبت سے وہ پیالہ شبنم بیگم کے سامنے رکھا۔ یہ لے چچی جان، کچھ کھا لے اور پھر آرام کرے تاکہ جلدی سے ٹھیک ہو جائے۔ شبنم بیگم نے جب نوشین کے چہرے پر اپنے لیے وہ سچی فکر اور محبت دیکھی تو ان کا دل مزید شرمندگی سے بھر گیا۔ انہوں نے روتے ہوئے نوشین کا ہاتھ پکڑ لیا اور بولی، مجھے معاف کر دو نوشین بیٹا، میں نے تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے۔ میں نے ہمیشہ تمہارے رنگ کا مذاق اڑایا اور تمہارا دل دکھایا، لیکن اللہ نے مجھے میری ان سب کوتاہیوں کی سزا دے دی۔ میرا سارا غرور ٹوٹ گیا۔
مجھے معاف کر دو میری بچی، ورنہ میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گی۔ نوشین نے فوراً اپنی چچی کو گلے سے لگا لیا اور ان کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں چچی جان؟ آپ میری ماں کی جگہ ہے اور میں نے آپ کو کسی بات کا برا نہیں بنایا۔ آپ بس جلدی سے ٹھیک ہو جائے، میرے دل میں اب آپ کے لیے کوئی ملال نہیں ہے۔ نوشین کی اس کی اعلیٰ ظرفی نے شبنم بیگم کو مکمل طور پر بدل دیا تھا اور انہوں نے دل سے نوشین کو اپنی بیٹی مان لیا تھا۔ 2 دن بعد شاہولہ میں زریاب اور نوشین کا ولیمہ بہت دھوم دھام سے منایا جا رہا تھا۔ اس دن نوشین نے ایک انتہائی خوبصورت اور قیمتی سنہرے رنگ کا لباس زبطن کیا ہوا تھا، جس میں اس کا حسن پوری طرح سے دمک رہا تھا اور واقعی ایک ملکہ ہی لگ رہی تھی۔ زریاب اس کے ساتھ کھڑا کسی مغرور بادشاہ کی طرح اپنی دلہن پر فخر کر رہا تھا۔ شبنم بیگم بھی ہال میں موجود تھی اور وہ سب مہمانوں کو نوشین کی خوبیاں اور اس کی اعلیٰ ظرفی کے قصے سنا رہی تھی، اور اب شبنم کے رنگ کو نہیں بلکہ اس کی سیرت کو سراہ رہی تھی۔ آغا جان اور شگفتہ بیگم بھی اس کے سارے منظر کو دیکھ کر بے حد خوش تھی۔ زریاب نے نوشین کا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں تھاما اور وہ اسے اتنی محبت اور عقیدت سے دیکھ رہا تھا کہ نوشین کو خود پر رشک آنے لگا۔ وہ زریاب کی اتنی بے پناہ محبت اور اس خاندان کی عزت پا کر خود کو آسمان پر اڑتا ہوا محسوس کر رہی تھی۔ اس کی زندگی کے سارے دکھ اور ساری کمی اس ایک انسان کی محبت نے پوری کرتی تھی، جس نے اسے ہر قدم پر عزت اور تحفظ کا احساس دلایا تھا، اور وہ اب پوری طرح سے زریاب کی محبت کے سحر میں گرفتار ہو چکی تھی۔ ولیمے کی شاندار تقریب کے اختتام پر جب وہ دونوں اپنے کمرے میں آئے تو زریاب نے مسکراتے ہوئے نوشین کو اپنے حصار میں لے لیا۔ اس کی آنکھوں میں بے شمار پیار تھا جس نے نوشین کے دل کو چھو لیا۔ زریاب نے اس کے ماتھے پر پیار کیا اور انتہائی دھیمی اور رومانوی انداز میں بولا، تو میرے لیے اللہ کا سب سے بہترین اور قیمتی تحفہ ہو نوشین۔ میں تم سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میری زندگی کا ہر پل اب صرف تمہاری خوشیوں کے لیے وقف ہوگا۔ نوشین نے مسکرا کر اپنا چہرہ زریاب کے سینے میں چھپا لیا اور اس کے لبوں پر ایک خوبصورت سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ اس کی زندگی میں اتنی خوبصورت اور مکمل محبت آئے گی، اور اس کا سانولا رنگ جو کبھی اس کے لیے ایک احساس کمتری کا باعث تھا، آج اسی رنگ نے اسے ایک ایسے انسان کی محبت کا حقدار بنا دیا تھا جسے دنیا کی ہر چیز سے زیادہ عزیز رکھتا تھا۔ اسے اپنی بند آنکھوں سے اپنے رب کا شکر ادا کیا جس نے اسے ذلت کے اندھیرے سے نکال کر محبت کی اس روشن اور دلکش منظر تک پہنچا دیا تھا۔ زریاب نے اس کی ناک کھینچتی انتہائی شرارت بھرے لہجے میں کہا، ویسے مجھے ماننا پڑے گا کہ تم ایک بہت ہی خوش قسمت اور منافع بخش چورنی ثابت ہوئی ہو۔ تم نے میرے 40,000 چرائے اور اس کے بدلے مجھے پورے 1 کروڑ کا مالک بنا دیا اور خود بھی کروڑ پتی ہو گئی۔ زریاب کے اس پیارے سے مذاق پر نوشین بے ساختہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی کی میٹھی خنک پورے کمرے میں گونج اٹھی۔ اس کے چہرے پر حیا اور خوشی کے ایک دلکش رنگ پھیل گئے۔ اس نے بے پناہ محبت اور مان سے زریاب کی آنکھوں میں دیکھا اور دل کے گہرائیوں سے اس بات کا خاموش اقرار کیا کہ دنیا کی ساری دولت اور کامیابیاں ایک طرف، لیکن اس کی زندگی کا اصل اور سب سے قیمتی انعام تو صرف اور صرف زریاب کی محبت ہی ہے، جس کے سحر میں وہ مکمل طور پر گرفتار ہو چکی ہے، اور وہ اپنی باقی کی ساری زندگی پورے مان اور فخر سے بس یہی کہے گی کہ سجنا میں تیری۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں، اور ہمارے چینل زرمش ناول کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ ایسی ہی مزید کہانیوں سے لطف اندوز ہو سکے۔ اگلی کہانی کے ساتھ جلد پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔